बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज की अहम डेवलपमेंट्स आपसे शेयर करनी है पॉलिटिकली, और वो ये है कि सबसे पहले आपको ख़बर से आगाह करूं, और ख़बर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फिर से इंतखाबात के लिए अदालती सहूलतकारी के लिए सुप्रीम कोर्ट से रजू कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है वो एक रिपोर्ट या मुतफरक दरख्वास्त आप कह सकते हैं वो जमा करा दी है, और ये रिपोर्ट जो है वो इंतखाबात एक दिन कराने से मुतल्लिक जो इंतखाबात का मामला है उसमें जमा कराई है, और उसमें वाज़ेह मौक़िफ़ जो है वो इख्तियार किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो आइन और कानून के मुताबिक जो है वो फ़ैसला करे। और आइन का तकाजा है कि इंतखाबात जो हैं वो 90 रोज़ में, और वो जिस तरीके से पंजाब की तारीख दी गई है तो वो कॉन्स्टिट्यूशनली फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट का दुरुस्त है, और सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस हवाले से जो बेहतर समझे फ़ैसला करे। ताहम ये भी जो है वो मुद्दा इख्तियार किया गया है तहरीक इंसाफ की जानिब से कि हमने बेहतरीन कोशिश की कि मुज़ाकरात हो जाए, और सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है वो हुक्म दिया था कि तमाम पोलिटिकल स्टेक होल्डर अगर एक दिन इंतखाबात पर राज़ी हो जाते हैं तो फिर सुप्रीम कोर्ट को कोई मुज़ायका नहीं होगा, सुप्रीम कोर्ट जो है वो फिर गुंजाइश निकाल सकती है। तो आजकल वैसे भी आपको आप मुझसे ज़्यादा बखूबी आगाह हैं कि सुप्रीम कोर्ट आजकल गुंजाइशें निकाल रही है। आजकल वो आइन और कानून वाली तो बातें रही नहीं ना, चूँकि जब सहूलतकारी होती है, जब पंचायतें लगती हैं तो फिर वहाँ पे आइन और कानून नहीं बल्कि ख्वाहिशात मुकद्दम हो जाती हैं। और अब कौन सी ख्वाहिशात हैं वो आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि जब जूरिस्प्रूडेंस के अंदर सासू माँ का इन्फ्लुएंस आ जाए, सासू माँ असरअंदाज हो रही हो, या आपकी नज़रियाती वाबस्तगी असरअंदाज हो रही हो, तो फिर या जो है वो बरह रास्त सियासत जो है वो सुप्रीम कोर्ट से हो रही हो, जजेस जो है वो आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसले देने की बजाय सियासी वाबस्तगी और सियासी मंशा को मलूज़ खातिर रखते हुए फ़ैसले दें, तो फिर यही कुछ होता है जिसका इज़हार ख़ुद कल चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने भी एक केस में किया, और उन्होंने कहा कि सियासी मामलात की वजह से अदालत को जो है वो ख़राब किया जा रहा है, अदालती माहौल ख़राब किया जा रहा है। लेकिन ये आप जानते हो, मैं जानता हूँ, और ये हकीकत भी है कि सियासत जो है वो सियासतदानों का काम है, और आइन और कानून तक फ़ैसले करना जजेस का काम है। जब जजेस अपना काम छोड़ देंगे और सियासी इंजीनियरिंग को जो है वो अपना वतीरा बना लेंगे, अदालती फ़ैसले जो हैं वो सियासी इंजीनियरिंग के तौर के ऊपर दिए जाएंगे, तो फिर जो है वो माहौल तो ख़राब होगा। इनफैक्ट हकीकत तो ये है कि सियासत जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सहूलतकार जजेस, इमरानदार जजेस या बंदियालवी जजेस जिनको कहा जा रहा है, ये सुप्रीम कोर्ट में बैठकर सुप्रीम कोर्ट को इस्तेमाल करके जो है वो बरमला सियासत कर रहे हैं, और एक पार्टी के लिए सहूलतकारी कर रहे हैं। इमरान खान वो अभी भी समझते हैं कि इमरान खान सादिक व अमीन है, और उसको नाअहल करने के लिए से जितनी भी दरख्वास्तें इवन के कोर्ट्स के अंदर भी सबमिट हुई, वो उसको भी जो है रिलीफ दिलाने के लिए हर मुमकिन सही कर रहे हैं। इसकी सबसे बड़ी मिसाल, जैसे तो उसकी हर केस में ज़मानतें हो रही हैं, इसकी बड़ी मिसाल अभी मैं आपको बताता हूँ कि आज हाई कोर्ट में इमरान खान की जो है वो दरख्वास्त ज़मानत का मैटर था, तो जज साहब जो है वो पहले तो वेट करते रहे, फिर उन्होंने बरहम हो के, अब इंतज़ार की भी तो हद होती है ना यार, लाडले का इंतज़ार आखिर कब तक। तो लाडले का इंतज़ार यानी कि आपका जुडिशरी का लाडला है ना, लाडला है ना इमरान खान, तो लाडले का इंतज़ार होता रहा, लेकिन जब अदालती बात ख़त्म होने को था तो अपना चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट कहते हैं कि भाई इमरान खान को पेश करो, और अदालती वक्त ख़त्म होने से पहले वो पेश हो, बासूरत दीगर हम उनकी ज़मानत जो है वो खारिज कर देंगे। फिर होता क्या है कि अदालती वक्त तो ख़त्म हो जाता है, तो हम तो इसी टो में थे, इसी इंतज़ार में थे कि अभी इसकी ज़मानत खारिज होगी। तो फिर जज साहब कहते हैं कि ठीक है, नहीं आया तो कब मैं क्या कर सकता हूँ, चलो फिर ऐसा करते हैं कि वो कल पेश हो जाए, लेकिन कल वो पेश ज़रूर हो। तो अब आप आर्डर दो, आप ख़ुद अपनी बात कर चुके हो कि अगर आज वो नहीं आता तो हम ज़मानत खारिज कर देंगे, लेकिन फिर उसकी ज़मानत को सस्टेन भी किया और कहा है चलो कल पेश हो। तो ये कुछ तो हो रहा है, और ये कैसे क्यों हो रहा है, ये जुडिशरी की वजह से हो रहा है, अदालती सियासी इंजीनियरिंग की वजह से हो रहा है, क्योंकि जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल हैं या उनके हम नवाज जजेज़ हैं, ये इनको इमरान खान के हम ख्याल जजेज़ कहा जाता है, तो वो जब तक बैठे हुए हैं
تو عمران خان کے لیے عدلیہ سے سہولت کاری ہوتی رہے گی، سیاسی انجینئرنگ بھی ہوتی رہے گی۔ تو اسی سیاسی انجینئرنگ کے طور کے اوپر پھر سے اب وہ جو سپریم کورٹ کا بھی حکم تو نہیں آیا ایک دن مذاکرات کرنے والا، وہ بھی انہوں نے فیصلہ رکھ لیا ہے، لیکن اس میں کوئی انہوں نے کسی سے رپورٹ نہیں مانگی تھی کہ آپ نے ہمیں آگاہ کرنا ہے یا بتانا ہے کہ جی مذاکرات نتیجہ خیز نکلے ہیں نہیں نکلے، کیا ہوا، وہ جو پنچایت لگائی گئی تھی اس پنچایت میں یا پنچایتی فیصلے میں ایسا کچھ نہیں تھا، لیکن تحریک انصاف پھر سے ان کے پاس آ گئی ہے اور کہا ہے کہ بھئی آپ ہماری سہولت کاری کر رہے تھے، آپ نے ہمیں جو ہے وہ دوسری پولیٹیکل پارٹیز کو فورس کیا کہ آپ عمران خان کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کرو یا تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات کرو، تو انہوں نے کہا ہم نے مذاکرات کیے ہیں لیکن وہ کوئی نتیجہ خیز نہیں ہوئے، 3 ہمارے ادوار گزرے مذاکرات کے، یعنی 3 راؤنڈ ہوئے ہیں لیکن ہم کسی نتیجے پہ نہیں پہنچ سکے، تو اسی وجہ سے پھر سے وہ انہوں نے عدالت کو اس حقائق سے بھی آگاہ کیا تاکہ عدالت فردر اس پہ جو ہے وہ سہولت کاری کر سکے۔ تو یوں آج تحریک انصاف نے رپورٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں ایک دن انتخابات کرانے سے متعلق معاملے میں جو ہے وہ اپنے طور پہ جمع کرائی ہے۔ سپریم کورٹ کا حکم نہیں تھا کہ آپ نے جمع کرانی ہے، لیکن ان کو پتہ تھا یا وہ پولیٹیکلی جو ہے وہ دباؤ بڑھانا چاہتے ہیں اور سپریم کورٹ سے یہ بھی وہ استدعا کرنا چاہ رہے ہوں گے کہ بھئی یہ مذاکرات والا آپشن جو ہے یہ ابھی مکمل نہیں ہو رہا، تو اسی وجہ سے 14 مئی کو انتخابات والا معاملہ جو ہے اس کو عدالت برقرار رکھے۔ یہی مدعا ہے نا، کیونکہ شاہ محمود قریشی جو مذاکراتی ٹیم کا حصہ ہیں انہوں نے کل برملا کہا تھا کہ مذاکرات نتیجہ خیز نہیں ہے اور اسی وجہ سے ہم دوبارہ کورٹ سے رجوع کریں گے، تو اب وہ باقاعدہ انہوں نے اپنے عمران دار ججز سے عمران خان کے جماعت نے باقاعدہ رجوع کر لی ہے اور مین مدعا وہی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو یوں معاملات جو ہیں وہ اب چل رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم چیز ڈیولپمنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے بھی سپریم کورٹ میں پنجاب میں 14 مئی کو انتخابات کرانے سے متعلق نظرثانی درخواست جو ہے وہ دائر کر دی ہے۔ الیکشن کمیشن کے حکام رجسٹرار سپریم کورٹ سے بھی ملے اور نظرثانی درخواست میں انہوں نے موقف اختیار کیا ہے کہ سپریم کورٹ کو اختیار نہیں ہے انتخابات کی تاریخ دینے کا، تو سپریم کورٹ نے جو تاریخ دی ہے اس سے پورا انتخابی معاملہ جو ہے وہ متنازع ہو چکا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے اپنے اختیارات کا اس غلط استعمال کرتے ہوئے پنجاب میں 14 مئی کو انتخابات کی تاریخ کا اعلان دیا ہے، جو سریعاً غلطی ہے۔ تو سپریم کورٹ اب اپنی اس غلطی کی تصحیح کرے اور نظرثانی میں جو ہے وہ اپنا فیصلہ 14 مئی کو انتخابات والا وہ فیصلہ جو ہے اس کو ریورس کرے یا اس پہ نظرثانی کرے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی مدعا اختیار کیا گیا ہے کہ اگر ہم سپوز کرو انتخابات کراتے بھی ہیں تو پنجاب میں اور کے پی کے یہ 2 صوبے پھر بنتے ہیں، تو اس میں انہوں نے کہا کہ اگر ہم کرائیں بھی صحیح تو یہ تقریباً 228 نشستیں قومی اسمبلی کی بھی ان علاقوں سے ہیں یا ان کی نمائندگی ہے، تو انہوں نے کہا کہ اگر ہم الیکشن کراتے ہیں تو پھر اس الیکشن کے نتیجے میں یعنی کہ صوبائی اسمبلی کے الیکشن کے نتیجے میں قومی اسمبلی کے پھر انتخابات جو ہیں وہ متاثر ہوں گے۔ اگر یہ الیکشن ہو گئے اور جب پھر بعد میں قومی اسمبلی کے ہوں گے تو 228 نشستیں انہوں نے کہا ہے کہ اس پہ تنازع کھڑا ہو جائے گا اور وہ انتخاب متنازع ہو جائے گے۔ تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ انتخابات کرانا چونکہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے اور صاف اور شفاف الیکشن کو یقینی بنانا بھی ہماری ذمہ داری ہے، تو اسی وجہ سے ہم چاہتے ہیں کہ صاف اور شفاف انتخابات کا تقاضا بھی یہی ہے کہ ایک دن میں انتخابات ہوں، اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی مدعا اختیار کیا کہ قومی اسمبلی کی جو مدت ہے وہ اگست میں کمپلیٹ ہو رہی ہے، تو اس کے بعد ہی جو ہے وہ انتخابات کا شیڈول وغیرہ اس کے بعد ہی جاری کیا جائے گا، لیکن آئینی مدت پوری ہونے کے بعد ہی یہ سارے معاملات چلیں گے۔ تو یوں الیکشن کمیشن نے برملا کہہ دیا ہے کہ بھئی آپ نے غلطی کی، اپنی غلطی کی تصحیح کرو، نظرثانی میں اپنی غلطی کی تصحیح کرو، اور اس نے ہاتھ بھی کھڑے کر دیے کہ بھئی 14 مئی کو انتخابات ہو ہی نہیں سکتے اور پاسیبل بھی نہیں ہے، اور ویسے بھی الیکشن کمیشن کی جانب سے پہلے جو رپورٹ جمع ہوئی اس میں بھی آگاہ کیا گیا تھا کہ آپ نے 21 ارب روپے لگا رکھے ہیں، 21 ارب روپے کے آپ نے احکامات بھی دیے، لیکن وہ ابھی تک ہمیں فنڈز موصول نہیں ہوئے۔ جب فنڈز نہیں ہیں تو ہمارے پاس بیلٹ پیپر نہیں چھپوا سکتے، تو انتخابات نہیں ہو سکتے۔ ساتھ انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی کا کہا گیا تھا، تو انہوں نے کہا پولیس کو بھی لکھا اور اس کو بھی کہا
فوج کو بھی کہا، لیکن ہمیں سیکیورٹی جو ہے پراپر وہ مل نہیں رہی، تو جب سیکیورٹی نہیں ہے، جب فنڈز نہیں ہیں، تو پھر کیسے انتخابات؟ ابھی اسی وجہ سے انتخابات ممکن نہیں ہے، تو اسی وجہ سے ہی پھر نظرثانی درخواست بھی دائر کی گئی تاکہ ان ججز کو جو ہے وہ آئینہ بھی دکھایا جائے اور واضح موقف اختیار کر کے ان کو کہا ہے کہ آپ اپنے فیصلے میں نظرثانی کرو۔ تو بہرحال یہ تو اب تک کی ڈیولپمنٹ تھی جو میں نے آپ کو آگاہ کیا، تو جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔